بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له، ونشهد أن سيدنا حبيبنا وحبيب ربنا شفيعنا ومشفعنا راحة قلوبنا وسيلتنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم عبده ورسوله. الذي يرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. جاءت لدعوة إلى جار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم، منزه عن شريك في محاسنه فجهره الحسن فيه غير منقسم، وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي، فهو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرمين. مولاي صل وسلم دائما سرمدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب. محبة درود پاک پڑھیں. الله صل على سيدنا وعلى محمد وبارك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وآل. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وآل. الحمد لله، الله تبارك وتعالى کی فضل و کرم سے صلی اللہ علیہ وسلم کی بے پناہ نظر عنایت سے ہم اور آپ سب یہاں جمعہ مسجد پور لوئے میں جمعہ المبارک کے اس بابرکت اجتماع میں اللہ رب العالمین کے بحضور میں اس کی بارگاہ میں سر بسجود ہونے کے لیے حاضر ہیں. دعا ہے کہ اللہ تعالی میری آپ کی ہم سب کی حاضری کو مسجد میں قبول فرمائے، اور اس نماز جمعہ کو جو ہم سب ادا کر رہے ہیں اس کو ہم سب کے لیے کفارہ سیئات بنائے. یہ الحمدللہ بہت بڑی خوش نصیبی ہے کہ ہمیں ربیع الاول شریف، ربیع النور شریف کے اس مبارک مہینے میں یہ جمعۃ المبارک کا دن میسر آیا. اور جمعۃ المبارک کا دن وہ مبارک دن ہے کہ جس کے لیے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومنوں کی یہ عید کا دن ہے، خوشی کا دن ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ کل ربیع الاول شریف عید کا دن تھا، خوشی کا دن تھا، ہاں مبارک دن تھا.
تو کل بھی ہماری عید تھی اور آج بھی ہماری عید ہے, اور انشاءاللہ ہر جمعے کو ہماری عید ہوگی. حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم آیا یوم الجمعہ عید المومنین, جمعۃ المبارک کی نماز لازم ہے, فرض ہے, اور اگر کوئی شخص قصداً تین جمعۃ المبارک نماز نہیں پڑھتا تو پھر وہ دائرہ اسلام سے جو ہے نا ادھر ادھر ہو جاتا ہے. اس لیے جمعۃ المبارک لازم ہے. بقیہ اور نمازیں گھروں میں بھی پڑھی جا سکتی ہیں, لیکن جمعۃ المبارک مسجد میں آ کے پڑھنا لازم فرمایا گیا. تو اس کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ تمام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ایک دوسرے سے بغل گیر ہو, ملاقات کریں, تمام احوال کی خبر ہو, اور اللہ اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر اجتماعی طور پر ہو. لہذا جمعۃ المبارک لازم ہے. خوش نصیبی ہے کہ ربیع الاول شریف کا یہ مبارک مہینے, اس مبارک مہینے میں ہم کو یہ جمعہ نصیب ہوا, اور انشاءاللہ آئندہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ربیع الاول شریف کے مبارک مہینے میں جمعۃ المبارک ضرور نصیب فرمائے. حضور پر نور آقا ہے تو جہاں تاجدار مدینہ سرور قلب و سینہ احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی کے محبوب ہیں, کہ جن کی تخلیق اللہ تبارک و تعالی نے کچھ اور تخلیق کرنے سے قبل اللہ نے ان کے نور کی تخلیق فرما دی, یہ وہ نور ہیں. حضور پر نور آقا ہے تو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی کا ایک ایسا نور ہے کہ جنہوں نے اپنی نور کی برکت سے, نور کی برکھاؤں سے تمام عالم کو منور فرما دیا. اور قرآن مجید فرقان حمید میں بیشتر آیات طیبات اس بات پہ دلالت کرتی ہے کہ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نور ہیں. رب العالمین جل جلالہ ومن والو ارشاد فرما رہا ہے, قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین, یہ نور ہیں اور کتاب مبین کے ساتھ جو آپ کے پاس آئے ہیں یہ نور ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے محبوب سید العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کا ذکر قرآن مجید فرقان حمید بھی بیشتر آیات میں فرمایا, اور آپ کو ایک نعمت عظمیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرار دے کر اس بات کی ہمیں تلقین فرمائی, ہمیں حکم فرمایا کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب سید العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سامنے آئیڈیل پکچر, نمونہ رکھتے ہوئے ان کی پیروی کریں. ان کی پیروی کرنا, ان کی اطاعت کرنا در حقیقت, در اصل اللہ کی پیروی کرنا اور اللہ کی اطاعت کرنا ہے. تو اللہ قرآن میں کیا فرما رہا ہے, رب العالمین جل جلالہ ومن والو ارشاد فرما رہا ہے, اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اللہ کی بھی اطاعت کرو اور اللہ کے محبوب کی اطاعت کرو, من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے ایسے ہے کہ جس نے اللہ کی اطاعت کی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کو اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کے لیے لازم فرما دیا. اور قرآن مجید فرقان حمید کی جہاں بیشتر آیات طیبات اس بات کی دلالت کرتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت خود بے پناہ فرمائی, اس کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب کی امت پر اس بات کو لازم فرما دیا کہ میرے محبوب سے محبت کرو گے تو میرا تمہیں قرب بھی نصیب ہوگا, میری فرما برداری بھی نصیب ہوگی,
میری اطاعت بھی نصیب ہوگی اور میرا فضل و کرم بھی تم کو نصیب ہو جائے گا. تو لہذا قرآن کیا فرما رہا ہے؟ رب العالمین جل جلالہ ومن والو ارشاد فرما رہا ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ، اے محبوب آپ فرما دیجیے، اگر یہ کہتے ہیں کہ ان کو اللہ سے محبت ہے، اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے فرما بردار ہیں، اوبیڈینٹ ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہر حکم کی تعمیل کے لیے تیار ہیں، تو محبوب آپ ان سے فرما دیجیے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے محبوب آپ ان سے فرما دیجیے کہ اگر یہ اللہ کی فرما بردار ہیں، اللہ سے محبت کرتے ہیں، اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، اللہ کو اپنا قادر، اپنا خالق، اپنا مالک، اپنا مختار کل مانتے ہیں، تو اے محبوب آپ ان سے فرما دیجیے کہ اللہ سے اگر تم محبت کرنا چاہتے ہو تو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو، فتبعونی، حضور پنور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو، ان سے محبت کرو، ان کے وسیلے سے اللہ تبارک و تعالی سے محبت کرو گے تو وہ محبت اللہ تعالی قبول فرما لے گا. اگر خود ہی اپنے طور پر ڈائریکٹ ڈائلنگ کی اور خود ایسی کوشش کرتے رہے بغیر کسی کنیکشن کے تو معلوم یہ ہوگا کہ کچھ بھی نہ ہوگا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا کنیکشن ملے گا تو حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے کنیکشن سے اللہ کی محبت کا کنیکشن حاصل ہو جائے گا، اور جیسی جس دل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا ہوگی، ان سے کنیکٹ ہوگا، اس کے دل میں آٹومیٹکلی خوف خدا سے لبریز ہو جائے گا، محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے قلب میں اجاگر ہو جائے گی، اور حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ ایک مطیع فرما بردار امتی بن کر دنیا میں زندگی گزارے گا. تو لہذا معلوم یہ ہوا کہ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایمان ہے، اس کے بغیر ایمان مکمل نہیں ہوتا. ہاں نماز ہے، روزہ ہے، زکات ہے، حج بیت اللہ ہے، سب کچھ ہے، لیکن شہادت باللہ ہے، لیکن اگر رسول اللہ کی اگر محبت نہ ہوگی تو سب کچھ مکمل رہ جائے گا. تو حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایمان ہے، اور حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنا محبوب پسند فرمایا ہے، ان سے جتنی محبت ہوگی اللہ تبارک و تعالی کا اتنے ہی ہم کو قرب خداوندی نصیب ہوتا ہے. حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بیشتر آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید فرقان حمید میں اکثر و بیشتر بارہا اللہ تبارک و تعالی نے یہ ذکر فرمایا ہے. کہیں پر اللہ رب العالمین فرما رہا ہے لقد جاءکم رسول من انفسکم، تو کہیں پہ فرما رہا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، کہیں پر اللہ فرما رہا ہے النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم، کہیں پر اللہ تبارک و تعالی یہ ارشاد فرما رہا ہے ورفعنا لك ذکرک، اے محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو آپ کے لیے بلند کیا. تو جب اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کو بلند کر رہا ہے، خود بلند فرما رہا ہے اور امت کو حکم فرما رہا ہے کہ ذکر کو بلند کرو، حضور کی نعت پڑھو، حضور کا ذکر کرو، حضور پہ درود بھیجو، حضور پہ سلام بھیجو، درودوں کے گجرے اور سلاموں کی ڈالیوں کی کوئی کمی نہیں ہے. ہزاروں 70,000 فرشتے صبح فجر کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضر ہوتے ہیں، اثر تک رہتے ہیں،
وہ جاتے ہیں تو پھر 70,000 اور آتے ہیں. درودوں کے گجرے اور سلاموں کی ڈانیاں شب و روز مدینہ طیبہ زاد اللہ شرفا و تعظیما پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے برس رہی ہیں رحمتیں. درود و سلام کی کمی نہیں ہے, لیکن اللہ رب العالمین نے یہ کلو جس ہم اس گناہگار امت مرحومہ کو جو عطا فرمایا ہے, یہ ہماری بخشش کے لیے ہم کو سامان عطا فرمایا ہے. یعنی اگر ہم خدا نہ خواستہ کوئی جاہل اگر یہ بات تصور بھی لاتا ہے کہ اگر شاید میں درود نہیں پڑھوں گا تو وہاں درود کم ہو جائیں گے, نہیں, وہاں تو قطار در قطار درودوں کے گجرے اور سلاموں کی ڈالیاں شب و روز مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار پر برس رہی ہیں. اور جو فرشتہ ایک بار حاضر ہوا اب قیامت تک دوسری بار حاضری کا اس کا نمبر نہیں آئے گا, اتنی بڑی قطار ہے فرشتوں کی. تو ہمارے درود پڑھنے نہ پڑھنے سے کوئی کمی نہیں ہوگی. یہ کبھی ذہن میں بھی نہ لائے کوئی کہ اگر میں درود نہیں پڑھوں گا تو شاید وہاں کمی ہو جائے, وہاں پر جو ہے وہاں پہ کوئی شارٹیج ہو جائے درود کی, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے درود کی ضرورت ہے. معاذ اللہ, کبھی سوچنا بھی نہیں. اللہ تبارک و تعالی نے رحمت للعالمین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو درودوں اور گجروں اور سلاموں سے مالا مال فرمایا ہوا. آپ کی تشریف آوری سے قبل یثرب بیماریوں کی آماج گاہ, پریشانیوں کی, مشکلات کی, وباؤں کی آماج گاہ. آپ کی تشریف آوری کے بعد وہ یثرب اللہ نے مدینہ طیبہ میں, مدینہ منورہ میں تبدیل فرما دیا. آپ کے نور سے منور ہو گیا, نور علی نور ہو گیا. زاد اللہ شرفا و تعظیما, مدینہ طیبہ کی فضاؤں میں جو نور ہے وہ ہمارے اور آپ کے پاس تو وہ نور بھی نہیں ہے جو فضاؤں میں نور ہے. تو جب فضاؤں کے نور کا یہ عالم ہے تو جو ان فضاؤں میں نور والے آقا موجود ہیں ان کا نور کا عالم کیا ہوگا. سب سے بڑی بات یہ کہ ہمارا ایمان مضبوط ہونا چاہیے, اور حضور پنو صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام کثرت سے پڑھتے رہنا چاہیے. یہ ہماری بخشش کا ذریعہ ہے, ہماری نجات کا ذریعہ ہے, ہمارے لیے دا ایزیسٹ وے ٹو گین پروفٹ اینڈ ہیو اے ویری گڈ انکم فار دا ٹائم ہیئر آفٹر, کہ جب اللہ تبارک و تعالی ہم کو اس دنیا کے بعد ہماری نیکیوں کا اجر سے مالا مال فرمائے گا تو اتنا بہترین اجر ہمارے سامنے آ جائے گا کہ ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. یہ سب سے آسان طریقہ ہے اپنے خزانے کو بھرنے کا, جو زیادہ سفر لے کر ہمیں یہاں سے جانا ہے وہاں پر, اس زیادہ سفر کے اندر یہ نیکیوں کا, درود و سلام کا, تلاوت کلام پاک کا اور استغفار کا یہ خزانہ ہمارے ساتھ ہوگا, ہماری نیکیاں ہمارے ساتھ ہوں گی. اللہ تبارک و تعالی خوش نصیب ہیں وہ بندے جن کو درود و سلام کی توفیق عطا فرماتا ہے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر جو ہے ان کے لیے اللہ نے بلند فرمایا. قرآن مجید فرقان حمید سب سے بڑا معجزہ ہے رسول اللہ کا. اس قرآن سے غافل نہ ہو, اس قرآن شریف کو پڑھتے رہو, اس کی تلاوت کرتے رہو. یہ قرآن مجید فرقان حمید دلوں کا چین, سکون, اطمینان و قرار ہے. یہ دل کی غذا ہے, یہ روح کی غذا ہے. سب سے بڑا معجزہ قرآن ہے رسول اللہ کا. اس کا یہ مقصد نہیں کہ ایک ہی معجزہ, نہیں, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے 60,000, 6,00,000, 60,00,000, 70,00,000 بے پناہ معجزات, بے شمار معجزات, انگنت معجزات, جن کا ہم ذکر کرنا شروع کریں تو صبح سے شام اور شام سے صبح ہو جائے, ذکر معجزات ختم نہ ہو. لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا معجزہ قرآن ہے, اور اس قرآن مجید فرقان حمید کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا ہے. اور اس قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تبارک و تعالی نے
کہ نے اپنے محبوب کے سب سے معجز سب سے بڑے معجزے معراج کا ذکر فرمایا کہ اس معراج کی شب میں جو اللہ تبارک و تعالی نے محبوب کو جو معجزہ عطا فرمایا, پلک جھپکنے میں فرش زمین سے لے کر مکہ مکرمہ سے لے کر عرش اقصی پہنچے, اور فرش زمین سے لے کر عرش بری تک پہنچ گئے, اور پھر سدرۃ المنتہی کے بعد کعبہ قوسین تک پہنچ گئے. یہ سب معجزہ پلک جھپکتے میں ہوا, اور پھر تحفے میں جو شب کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب کو جو انعام عطا فرمایا اس امت کی بھلائی کے لیے, وہ انعام ہے نماز کا. نماز الصلاۃ معراج المومنین, یہ تحفہ معراج ہے. اب نماز جب ادا کرتے ہیں یہ تصور رکھو کہ رسول اللہ کی معراج اس طرح ہو رہی ہے, نیت باندھ لیے مکے میں ہیں, یوں نیچے ہوئے اقصی پہنچ گئے, فلسطین مسجد اقصی پہنچ گئے, اس کے بعد اٹھے پہلے آسمان پہ, ابھی اس طرح سجدے میں گئے سدرۃ المنتہی. یہ سب یہ معراج کے ارکان ہیں. حضور نے فرمایا الصلاۃ معراج المومنین, حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لیے لازم فرمایا. یہ نماز جو ہے, نماز ہے, اس کو قائم کرو. نماز جو نہیں پڑھتے اب بھی اب وقت ہے, اپنی غفلت سے بیدار ہو جاؤ, نماز پڑھو قبل اس کے کہ تمہاری نماز پڑھی جائے. نماز ایک اہم فرض ہے, ایک اہم رکن ہے کہ جس پہ عمل کرنا لازم ہے. یہ تحفہ معراج ہے. حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو یہ حضور کے صدقے میں اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا. نماز کو قائم کرو. ربیع الاول شریف کا مہینہ جو آتا ہے, یہ آتا ہے تجدید عہد وفا کے لیے آتا ہے, کہ وی ہیر باؤنڈ ٹو پروو آور لائلٹی ٹو آور ماسٹر. ہاؤ از آور ماسٹر, ماسٹر کون ہے, ہمارے آقا کون ہے. ہمارے آقا تاجدار مدینہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ہمیں یہ ربیع الاول شریف کا جو مہینہ آتا ہے تجدید عہد وفا کے لیے آتا ہے. ہمیں اپنے آقا سے تجدید عہد وفا کرنی ہے کہ یا رسول اللہ ہم جیسے بھی ہیں, جیسے بھی ہمارے اعمال ہیں, یا رسول اللہ ہیں تو آپ کے امتی. دنیا داری کے معاملات میں پڑھ کر آپ کی محبت سے غافل ضرور ہو جاتے ہیں, لیکن یا رسول اللہ آپ کے یہ گناہگار امتی دل میں آپ کی محبت کی تڑپ ضرور رکھتے ہیں, ہمیشہ آپ سے محبت رکھتے ہیں. یا رسول اللہ ہم پہ بھی نظر کرم فرمائیے. یہ اس لیے ربیع الاول شریف کا مہینہ آتا ہے کہ ہمارے دلوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اجاگر ہو, اور ہمیں یہ یاد دہانی کرائی جائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب ہیں. ہمارے ایمان کا مرکز جو ہے, وہ مدینہ طیبہ ہے. ان الایمان لیرجو الی المدینہ کما تعرج الحیۃ الی جوہرہا, ہمارے ایمان بالآخر لوٹ کے وہیں جائیں گے, بالآخر وہیں لوٹ کے جائیں گے. حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ میں سعد اللہ شرفا و تعظیما وہاں جلوہ افروز ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دربار سجا ہے, اپنی پوری امت کو دیکھ رہے ہیں, تمام امت کو مانیٹر فرما رہے ہیں, اور ان کو خبر ہے کہ میرا کون سا امتی مجھ سے کتنی محبت کا اظہار کر رہا ہے, اور مجھ پہ کتنے درود پڑھا جا رہا ہے. بقیہ ہفتے کے دن فرشتے لے جاتے ہیں درود آپ کا بڑے ادب سے, فلانی ابن فلان کی جانب سے یہ درود شریف کا تحفہ ہے, فلانی ابن فلان کی جانب سے یہ سلام کا تحفہ ہے بارگاہ رسالت میں. لیکن جمعہ مبارک کو آن لائن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب کے درود و سلام کی سماعت فرما رہے ہوتے, خود سماعت فرما رہے ہوتے. ان کو خبر ہے کہ میرا کون سا امتی دنیا کے کس حصے میں بیٹھ کر وہ درود و سلام پڑھ رہا ہے, مجھ کو یاد کر رہا ہے, میرے دربار رسالت سے مدینہ طیبہ سے کس کے دل کا کنیکشن ملا ہوا ہے, کس کے دل کی لو مدینہ شریف میں لگی ہے, کس کا
किसके दिल में मेरी मोहब्बत है और कौन मुझ पे दुरूद सलाम भेज रहा है। दुरूद सलाम भेजते रहो, दुरूदों के गजरे और सलामों की डालियां यही हमारी बख्शिश और नजात का जरिया है, नेकियों में इजाफे का जरिया है। माशाल्लाह सलाम आए, दुरूद सलाम की बरकतें अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अता फरमाए। दुरूद सलाम की बरकतों से अल्लाह तबारक व तआला खैर बरकत का नजूल फरमाए। जामे जुमा मस्जिद को अल्लाह ताला खैर बरकत नसीब फरमाए। अल्लाह ताला इसके इकबाल को और बुलंद फरमाए और इसको ता कयामत कायम और दायम फरमाए। जो मस्जिद जमीन पे कायम है वो जमीन से लेके आसमानों तक वो मस्जिद है, और इंशाअल्लाह ये जुमा मस्जिद इसी तरह ता कयामत कायम रहेगी, और इंशाअल्लाह आने वाले नमाजियों की यहाँ पर दुआएं कबूल होती रहेंगी, और इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व ताला इस जुमा मस्जिद के नमाजियों को अल्लाह तबारक व ताला जरूर जन्नत में जगह अता फरमाएगा। अल्लाह तबारक व ताला खैर बरकत नसीब फरमाए तमाम रिपब्लिक ऑफ मॉरिशस के, खासतौर हमारे सुन्नत जमात मुसलमानों की जहां जहां मस्जिद है अल्लाह तबारक व ताला तमाम मस्जिद को आबाद फरमाए। अल्लाह तबारक व ताला हमारे अकीदे और ईमान का तहफ्फुज़ फरमाए, हमारी नई नस्लों की हिफाजत फरमाए। अल्लाह तबारक व ताला इस्लाम को गलबा नसीब फरमाए और मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सब के दिलों को अता फरमाए, और अल्लाह तबारक व ताला हम सब पे रहम फरमाए, खात्मा ईमान पर फरमाए, और कब्र की मंजिल और हशर की मंजिल हम सब पर आसान फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप सबको जुमा मुबारक बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहु। जज़ाकल्लाह।